बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ खुरम शहज़ाद और आप देख रहे हैं न्यूज़। मेरे साथ मौजूद हैं इशफ़ाक़ रहमानी साहब जो आईटी के एक्सपर्ट हैं, माहिर हैं आईटी के। इनसे आज जानते हैं कि आजकल यूट्यूब पे क्या चल रहा है, क्यों लोगों के व्यूज़ नहीं आ रहे, क्यों यूट्यूब ने हाथ खींच लिया और यूट्यूब के जो मुतबादिल ऐप है वो कौन सी है। बहुत शुक्रिया इशफ़ाक़ साहब। मुझे ये बताइएगा क्या चल रहा है आजकल यूट्यूब पे, नया क्या आया है ट्रेंड? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो तमाम यूट्यूबर्स, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और देखने, सुनने और महसूस करने वालों की सेहत और सलामती की दुआ के साथ यहाँ हमारे एक अलमिया हफ्सा गुज़श्ता 5 या 6 महीनों से है ख़ास तौर पे। वो अलमिया डिस्कस करने से पहले मैं आपको जो मिसाल के तौर पे एग्जांपल के तौर पे एक चीज़ आपको आज आईटी बेस्ड ही गुफ्तगू करते हैं। ये हमारे पास एक टूल है जो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी को समझते हैं उनके लिए ये बड़ी आम सी चीज़ है। ये एक फ़ैन है। ये कंप्यूटर के अंदर पूरे सिस्टम को ये फ़ैन एग्जॉस्ट का काम करता है। जब सिस्टम थोड़ा सा भी गर्म होने लगता है तो ये बाहर उसकी हवा फेंकता है और सिस्टम को नॉर्मल रखता है। ये छोटा सा क्लिप अगर हम बाहर निकाल दें तो हमारा सिस्टम गर्म हो जाता है। इंसानी मुआशरा भी बिल्कुल इसी पे, इंसानी जिस्म भी इसी पे खड़ा है। ये जो एग्जॉस्ट करने वाली चीज़ है ना, वो हमारे यहाँ एग्जॉस्ट नहीं हो रहा है, जिसको गुस्सा कहते हैं। हमने ना गुस्सा कंट्रोल करने वाली कोई चीज़ रखी है, ना ही उसको, उस सिस्टम को नॉर्मल रखने वाला कोई इस वक्त टूल हमारे पास आईटी में भी इस्तेमाल नहीं कर रहे। ये मैंने क्यों बात की है? ये मैंने इसलिए की है कि हमारे यहाँ पूरे सोशल मीडिया सिस्टम को नॉर्मल रखने के लिए ये जो आप करते हैं ना प्रोग्राम, ये आईटी एक्सपर्टीज़ हैं, कोई टेक्निकल आईटी एजुकेशंस हैं, ये सारी हमारे सोशल मीडिया को ना नॉर्मल रखती हैं। उसमें जो गुस्सा है, तशद्दुद है, वो मजहबी तशद्दुद है, वो सियासी तशद्दुद है, ये कम है और तशद्दुद वाली हवा ज़्यादा है। अब ये जो तशद्दुद वाली हवा है, इसके बारे में असल में आज का मौजू है। देखें, हमारे यहाँ एक चीज़ ये कोड होती है, थोड़ी सी लंबी बात है, लेकिन मैं अपने जो हमारे यूट्यूबर दोस्त हैं, जो हमारे फॉलोअर्स हैं, आपका बड़ा अच्छा ज़बरदस्त सेटअप चल रहा है, तो उनके लिए ये एग्जांपल मैं सेट करूँ कि यार कैसे हम अपने आप को इस हसार से बाहर निकाल सकते हैं और इंटरनेशनल ट्रैफिक कैसे हासिल कर सकते हैं। यूट्यूब को इतनी माठी नहीं है। यूट्यूब की पॉलिसी हमारे रीजन के लिए ही क्यों इतनी स्लो हो गई है, उसकी वजह यह है कि आज रीजन के लिए स्लो हो गई है, लेकिन अगर हम बाहर देखें ओवरऑल तो उन्होंने इंटरनेशनल तो काफ़ी अच्छा चल रहा है। इंटरनेशनली तो उन्होंने पेनीज में इजाफा कर दिया पर क्लिक और व्यूवर्स। यहाँ क्यों है? देखें, हमारे यहाँ 90% सोशल मीडिया 2 चीज़ों के ऊपर घूम रहा है इस वक्त। एक तो हमारे रीजन में घूम रहा है, हम इंटरनेशनल मीडिया के साथ हमारी कम्युनिकेशन नहीं है। कितने यूट्यूबर ऐसे हैं जो इंटरनेशनल जो यूट्यूबर्स हैं उसको वॉच करके वहाँ उसको राब्ताकारी उसके साथ कर रहे हैं, यानी लिंक कर रहे हैं, उनको कमेंट कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं ताकि वो आपको भी करें। आपका पाकिस्तान हो गया ख़ास तौर पे। देखिए, अफ़गानिस्तान में सोशल मीडिया तो है नहीं, वहाँ कुछ मामला तो ऐसे हैं। आपके इर्द गिर्द है क्या? आपके इर्द गिर्द ईरान है, वहाँ आपका सोशल मीडिया पे पाबंदियाँ हैं। आप सिर्फ सार को लें तो इंडिया के साथ आपका कंपटीशन है। इंडिया तो बहुत आगे निकल गया, आगे चला गया। फिर हम ही क्यों पीछे हैं कि हमारे ना फॉलोवर बढ़ रहे हैं, ना हमारे कमेंट्स है, ना ट्रैफिक। एक सादा सी बात है, हमारे यहाँ सरमायादार ने इस अंदाज से हमारे 13 करोड़ नौजवानों को यूज़ किया है, उनकी पोटेंशियल, कि उनको सिर्फ़ और सिर्फ तशद्दुद जो है वो पॉलिटिकल तशद्दुद उसके ऊपर लगा दिया है। आपका 99% जो सोशल मीडिया है वो पॉलिटिकल वीडियोज़ लगा रहा है और सिर्फ पॉलिटिकल 8-10 प्रोग्राम जो है उसको देख रहा है। ये सबसे बड़ा हमारा मसला है। हम इससे आगे नहीं। कितने लोग जो टेक्निकल वीडियोज़ डाल रहे हैं, ठीक है जी, कितने लोग नई जो टेक्नोलॉजी आ रही है उसको डाल रहे हैं। आप देखें, ओवरऑल व्यू ज़रा करें, वो सिर्फ़ और सिर्फ इंतहा पसंदाना जो है वीडियो, मैं इंतहा पसंदाना इसलिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ भाई, आप वीडियो अगर लगाते हैं, दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू आपको बर्दाश्त नहीं है, आप उसके ऊपर गालम गलौज शुरू कर देते हैं।
اخلاقی بھی نیچے آپ مرال آپ کا ڈاؤن ہوا، اور سوشل میڈیا میں آپ پولیٹیکل لڑائی سے آگے کوئی چیز نہیں ہے، اس لیے پاکستان اس لڑائی کے اندر ہی رہ گیا ہوا ہے، آپس میں ہی آپ اس کو کمنٹ کر رہے ہیں، انٹرنیشنل ٹریفک کو آپ انگیج نہیں کر رہے ہیں۔ تو پھر یہ جو پکھا لگا ہوا ہے نا جی اس کے اندر ہے، یہ بھائی جان ہم نے ایگزاسٹ کرنے کے لیے نا آئی ٹی ٹولز اور آئی ٹی انڈسٹری میں نئے آئیڈیاز والی ویڈیوز کو لے کے آئیں گے، تب ہماری ٹریفک تھوڑی سی بہتر ہو سکے گی۔ اچھا، آپ سمجھتے ہیں رحمانی صاحب کہ آنے والے وقت میں کوئی یوٹیوب کے متبادل بھی کوئی ایپ آ سکتی ہے ہمارے پاس جو یوٹیوب کی ٹکر کی ہو، جہاں پر ہم ایزیلی جو کیا نام ہے بے روزگار لوگ ہیں وہ ایزیلی اپنی ارننگ کر سکیں؟ ہاں بالکل زبردست ہے، اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ فیب سپورٹ، اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی پروگرام کریں گے، کیسے اس کو بنانا ہے، کیسے اس کو آگے لے کے جانا ہے، اور یہ کس کنٹری نے اس کو لانچ کیا تاکہ یوٹیوب کے سٹائل کا بلکہ اس سے تھوڑا سا بہتر ہے۔ لیکن جو خاص طور پہ ابھی میں یہاں اپنے جو ویورز ہیں، یوٹیوبرز ہیں، ہمارے دوست ساتھی ہمارے ساتھ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، جی پی ٹی چیٹ بڑا، اس کا جی پی ٹی چیٹ نے کیا کام کیا ہے؟ دیکھیں جی پی ٹی چیٹ ایک چیٹنگ ایپ ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ یہ لکھتے ہیں کہ مجھے لیا میں یا قصور میں یا سیالکوٹ میں یا گجرانوالہ میں جو سٹی کا کوئی جوہر ہے اس کی تصویریں دے دیں، آپ اس پہ چیٹ کرتے ہیں تو وہ اس کی وہ تصویریں دے رہی ہیں جو آج تک اس پہ موجود نہیں ہے۔ جی پی ٹی چیٹ پہ آپ صرف یہ لکھتے ہیں کہ میں 3 دن کی چھٹی چاہتا ہوں، تو میرے آفس جو ایگزیکٹو ہے اس کے لیے اپلیکیشن لکھتے ہیں، اتنا ہی، آئی وینٹ 3 ڈے لیو، ٹھیک ہے، تو وہ پوری کی پوری اپلیکیشن آپ کو 35 سیکنڈ کے اندر 10 سیکنڈ اس کا پورا مارجن ہے، وہ آپ کو دے رہی ہے۔ دیکھیں آپ کا ویکیپیڈیا گیا، آپ کا گوگل گیا، آپ کا یوٹیوب گیا، ساری چیزیں۔ ہاں اگر آپ نے تھوڑا سا بوم لینا ہے، آج یہ فری ہے، ہو سکتا ہے 6 مہینے تک یہ فری ہو، لیکن جب یہ تھوڑی سی آگے چلی جی، ایک دن میں 15 ملین سبسکرائبر اس کے ہیں، ایک دن میں 15 ملین سبسکرائبر کے ساتھ یہ مارکیٹ میں ان ہوا ہے، اور تقریباً 20-22 دن ہو گئے۔ یہ 2 سال پہلے بھی انہوں نے شروع کیا تھا لیکن اس کو سٹاپ کر دیا تھا۔ جی پی ٹی چیٹ کا اس وقت جو ورژن ہے، آپ اس سے اپنا بہترین کنٹینٹ، اچھا یہ کاپی رائٹ فری ہے، آپ ایک اپلیکیشن ان سے لکھواتے ہیں، وہی آپ دوبارہ ان کو دیں گے اپنی پرپوزل یا اپنی ریکویسٹ، تو وہ نئے مٹیریل کے ساتھ آئے گی۔ آپ انہیں کہتے ہیں کہ میں آئی ٹی بیسڈ ایک مووی بنانا چاہتا ہوں، آپ کو مووی کا تمام پلاٹ 1 سیکنڈ میں، وہ 10 سیکنڈ کی ایوریج ہے، وہ دے دے گا۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یوٹیوب کو یا فیس بک میں بہت اچھا کنٹینٹ کیسے لکھا جا سکتا ہے، یہ صرف آپ نے اس اردو میں لکھ لیں چاہے انگلش میں لکھ لیں، این ممکن ہے پنجابی میں لکھیں، تو وہ تمام زبانوں کا تمام مٹیریل آپ کو فوری طور پہ دے رہا ہے۔ کیا کوئی ایسا ہمارے پاس ہے جو فوری طور پہ کنٹینٹ جو ہے وہ ہمیں دے دے؟ تو ہمیں ٹیکنالوجی میں نئی آنے والی جو چیزیں ہیں اس میں جو ہمیں اپنے آپ میں نا وسعت بھی پیدا کرنی پڑے گی۔ جی پی ٹی چیٹ کو تمام دوست ضرور استعمال کریں۔ اور ایک اور بات اس کے ساتھ ہم نے پہلے بھی اپنے دوستوں کو یہ بتایا، آپ جس یوٹیوب چینل سے آپ اپلوڈ کر رہے ہیں اس لنک سے دوسرے چینلز کو، دوسرے غیر ملکی جو کنٹینٹ ہیں ان کو ضرور اپریشیٹ بھی کریں، ان کو بے شک تنقید بھی کریں، کم از کم اس آئی ڈی سے ضرور کمنٹنگ کریں انٹرنیشنل، وہ فوری طور پہ۔ اب بہت سارے دوستوں کو یہ پتہ ہوگا، آپ کسی چینل کے اوپر سبسکرائب نہیں کرتے لیکن صرف کمنٹ کرتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی سبسکرائب ہو جاتا ہے۔ یہ بہت سارے ممالک میں ابھی آپشن یہ موجود ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سبسکرائب کے بٹن پہ جائیں گے، آپ اس میں صرف کمنٹ کرتے ہیں تو وہ آٹو سبسکرائب بھی ہو جاتا ہے۔ یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ تو ہمیں اس انداز سے ٹریفک کو اور آئی ٹی کو آگے لے کے بڑھنا ہوگا۔ ایک محدود جو فیلڈ ہے صرف پولیٹکس، یار بس کر دیں۔ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، وقت بچانا چاہتے ہیں، سرمایہ دار نے 13 کروڑ نوجوانوں کو استعمال کیا ہے کہ وہ ہماری طرف نہ دیکھیں، لڑتے رہیں، بس اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ رحمانی صاحب آپ کا۔ نیکسٹ ہم پورا ولاگ کریں گے کے اوپر۔ بہت اچھا ہے، میں دوستوں کے ساتھ حافظ صاحب جی این اے نیوز بہت زبردست انداز سے یہ دوبارہ جو آئی ٹی ایکسپرٹیز ہیں
ڈیجیٹل استاد کے نام سے انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے. آپ دوست بھی اس کو دیکھیں, واچ کریں, نہ صرف کمنٹ ضرور کریں کہ آپ کو یہ کیسا لگتا ہے. کمنٹ سے ہی بات چیت آگے بڑھے گی. کمنٹ ہی وہ واحد چیز ہے جو آپس میں ڈائلاگ کو آگے بڑھاتا ہے. بہت شکریہ آپ کا. جی رحمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تو آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حافظ خرم شہزاد کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.